یزید بے نماز تھا, اس کو فاجر تھا, اس لیے یہ سب کچھ ہوا. جس کو حضور کے خلاف بھی ہوتا ہے لیکن اتنی بڑی بات, کتنا بڑا قدر اٹھا دے امام اہل مقام امت کے درمیان, اتنی بڑی لڑائی ہو جاتی ہے. اصل میں بات یہ تھی کہ قرآن کا بنیادی اصول اور قاعدہ ہے کہ اللہ والذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. یعنی خلافت کا حق اللہ رب العزت قرآن میں مومنوں کو دے رہے ہیں, اور مومنوں سے چیز کا بھی حق ذات بعد علیہ السلام کو دیا تھا. یہ وہ بنیادی انحراف قرآن
کو بوال کر رہے ہوتے ہیں، عیسائیوں کو قادیانیوں کو مسلمان قرار دے رہے ہوتے ہیں، اور اسی شخصی نظریات کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم ہمارا جس وجہ سے جو ہے وہ ہمارا امیر ہے، اس وجہ سے اس کے خلاف ہم نہیں بول سکتے، کیونکہ انتشار پھیلے جا رہا تھا، رات پھیلنے کا، اور انتشار بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، کروں میں تنظیم کے ساتھ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ سنت امام علی مقام نے قائم کر کے ہمارے لیے سہولت پیدا کر دی، اے مرد مردان بابا اے مردان لوگوں کے
لوٹے نہیں بلکہ لوٹنے کا ارادہ بھی نہ کرے فکر پر بھی پیدا ہو اس کی رضا کا تمہاری سوچ پر پیدا ہو اس کی رضا کا تمہارے عمل اور کردار پر پیدا ہو اس کی رضا کا تمہاری سیرت پر پیدا ہو اس کی رضا کا تمہارا دیکھنا ہو اس پر بھی پیدا اللہ تعالیٰ کا اللہ کی رضا ہو کی نگرانی میں تو ہو کہ میرا دیکھنا بکریوں سے وادی
آسمان پہ چڑھانے کے لیے جاتا ہے، رات کو آس پاس بٹھا دیتے ہیں، آسمان سو جاتی ہیں، بکریاں دو کر دور رحمان دن چڑھے جاتا ہے، جانے سے ماں سے کھانا پکواتے ہیں اور جا کے نبی پاک پانا یہ کہ نوکر کے لیے لے کے جا رہے ہیں اور کھانا نبی پاک کے لیے لے کے جا رہے ہیں، پورے کا پورا کرنا۔ پر بھی جب سو سو لالچ تھی کہ جو بتائے گا کہ سب اللہ علیہ وسلم اس کو سو سو روپ دیے جائیں گے، سو روپ کروڑوں کے نام کا اعلان ہے، خود ہے تو کہاں عقیدہ جن کا اعلان ہے انہیں کا عقیدہ بھی وہی ہے، لیکن اللہ کے رسول کا راز بات نہیں ہے۔ تو پھر جس طریقے سے ہمارے ان دنوں تہذیبی ہو رہی ہے، تبدیلی ہو رہی ہے، ہمارے
انہوں نے کہا جی جیسے لی آپ میٹنگ کرنا چاہتے ہیں نا, میں وہ میٹنگ میں میں حصہ نہیں لوں گا, میں بگاؤ مال نہیں ہوں, وہ جو میرے حصے کر کے وہ بھی آپ ہی رکھتے ہیں, لیکن دلوں میں, ظاہر میں, عمل میں,
انکار نہیں کرتے اس کو ادب کرتے ہیں، آپ پیار بھی کر لیں اس کے ساتھ ادب کو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا دے جائے مجھے اور آپ سب کو آپ کی رہو گرائی بنائے، دین حق کا پاسدار بنائے، اور دین کی حمیت دے، دین کی حیرت نصیب فرمائے. باتیں فاسق ظالم قوتوں کے خلاف کھڑا ہونے اور ٹکرانے کا عطا نصیب. مانا کیا جاتا ہے کہ اگر نبی نام کو تو اللہ مقبول کا ساتھ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، صوفیوں کے ساتھ ہو جاؤ، پیروں کے ساتھ ہو جاؤ، میں سمجھنے میں نہیں تو مقبول و صالحین سچائی پر کھڑے ہونے والوں کے ساتھ، جو سچائی پر کھڑے ہوتے ہیں پھر بدر کے کاغذات میدان سے جاتے ہیں، اوت کے میدان سے جاتے ہیں. مطلب وہ کس نہیں کر کے ہر روایت فرماتے ہیں کہ میدان اوت میں ایک وقت جب ہنگامہ ہوا نا تو سب ادھر ادھر آپ نے یاد رکھے گا نہ حنین میں اور نہ اوت میں ایک سیاہی بھی میدان سے بھاگے، لیکن لڑائی میں انتشار پیدا ہوا، لڑائی سب لڑتے گئے اپنے لڑائی میں نظموں تک باقی نہیں رہا. اور میں جب نظموں تک ٹوٹا تو مجھے خیال آیا میں ایک پتھر پہ کھڑے ہو کے دیکھا تو دور دیکھ رہا ہوں کہ ایک جانب نے تو یوں ہے، میں نے کہا ہو رہا اللہ کے رسول ادھر ہی ہے، میں دوڑا تو کیا دیکھ رہے ہیں جانب حمزہ دوڑے آ رہے ہیں، ایک جانب علی دوڑے آ رہے ہیں، جانب ابو عبیدہ جراح دوڑے آ رہے ہیں، عمر بن عبد اللہ بن عبید، میں اور ابو عبیدہ جراح سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے ابو بکر بھائی کو دیکھو اس کا وجود زخموں سے چھلنی ہوا پڑا، فرماتے ہم نے دیکھا کہ سترہ زخم پھولوں کی طرح جسم پر سجے تھے، جسم پر سجے ہوئے تھے. اس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت میں بشارت دی. فرماتے ہیں ہم نے کہا کہ رسول اللہ اوپر سائے میں چلے چٹان اور میں چلے حاجی کہہ رہے ہیں نا کوئی اتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے تجیب پڑھ رہا ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو بند کر تن جب جس میں آپ چلو لگے تھے حضرت تعالیٰ بیٹھ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ میرے کندھے دے سوا رہے ہیں ستر ستر کھاتے ہیں آپ نے بھی انکار نہیں فرمایا، دنیا دس رہے ہیں کہ میرے گناہ کی اتنی قیمت کرتے ہیں کہ اتنے پہنچے تھے رستے تھے مو جائی آپ نہ کتا نکل رہے ہیں سنتا سسر کسی فرمایا آپ نے چیرے دے پینے ہمارے ابو اے تنا کی ہویا یا سنتا کتا نکل رہے ہیں. آپ نے ایک ہاتھ بار میں پنڈیاں پکڑے تھا مارنا پیرا پکڑا پھر گٹا پہ جگہ دن نام ہوگا تب تو بار میں لگاتا تھا. یہ بھی ایک مثال ہے صرف باہر سے آبی نہیں ہوئی، اللہ نے رسول نے ہاتھ کو بار میں تمہارا پیرا کہاں اس سے آپ نے فرمایا ہے ابو ذر جنت میں فرشتے دے رہے تھے کہاں نہیں جس دن تم جنت میں جاسے جنت میں فرشتے دے دیں خوش ہو اللہ تعالیٰ اپنا فرشتے کے سامنے فخر کو بات فرما لے کہ دیکھو میرے محبوب کے غلام نے کتنی ایک دوسرے کا اپنے آقا واسطے قربانی دے رہے ہوں گی کسی چیز کی قربانی کر رہے فرمایا کہ وہ راست ان انسان ربی کو قسم ہے زمانے کی انسان کھانے کا سودا کر رہا ہے الذین آمنوا مومن ہیں اور بے صالحہ اور ہمارے صالحہ والے ہیں بتواسو کے حق اور آپ والے صالحہ میں سے سب سے طاقتور تمر جو قوم میں راب و تغیر پیدا کرتا ہے وہ ہے حق پر کھڑے ہونے سے حق پر کھڑے ہونے والے ہیں بتواسو کے سب اور اس راستے میں آنے والی مشکلات سے گھبرانے والے نہیں بلکہ اس پر سب کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ
بھی اور آپ سب کو حق پر کھڑا ہونے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے. اس راستے میں آنے والی مشکلات اور مصائب پر تکلیفوں پر صبر کرنے کی ضرورت ہے. کوشش و خواہش کو اپنی واردات قبول و منظور